بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو پاک ہیلتھ کیئر ٹی وی۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی آسان اور ایزی نسخہ لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ یہ ایک ایسا نسخہ ہے، ایک ایسی مرض کے لیے ہے جو عموماً بلکہ 95% لوگوں کو لازمی کھانا چاہیے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو جوڑوں کے درد ہوتے ہیں، بہت ساروں کو بڑھاپے میں جا کر، اور کئی لوگوں کو تو جوانی میں، عورتیں، بوڑھے مرد، جوان، تقریباً ہر عمر کے لوگوں میں کہیں نہ کہیں جوڑوں کے درد کی پرابلم موجود ہے۔ تو ایک بہت ہی آسان نسخہ کون سا ہے؟ صرف ایک چیز ہے آپ نے لے کر آنی ہے، پنسار سٹور سے بآسانی آپ کو ملے گی، اور اس کی آپ نے گولیاں بنانی ہے۔ ایک گولی آپ نے صبح کھانی ہے، ایک شام کھانی ہے، تو یہ دردیں انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر بالکل ختم ہو جائیں گی۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو پہلے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں، آل کا نوٹیفیکیشن آن کر دیں، نیچے لال بٹن ہے اسے لازمی دبائیں تاکہ آپ تک ہماری ہر ویڈیو پہنچتی رہے۔ تو دوستو بہت ہی آسان نسخہ ہے، جن دوستوں کو جوڑوں کے دردوں کا مسئلہ ہے۔ عموماً جوڑوں کے درد سردیوں میں آ کر بہت زیادہ محسوس ہونے شروع ہو جاتے ہیں، گرمیوں میں ہیٹ کی وجہ سے کافی حد تک کافی درد جو ہے وہ محسوس نہیں ہوتی، کہیں پر آپ کو چوٹ لگی ہے یا عموماً کئی قسم کے درد آپ کو کم محسوس ہوتے ہیں، لیکن گرمیوں کی نسبت سردیوں میں بہت زیادہ محسوس ہوتے ہیں۔ سردیوں میں ہر پرانی چوٹ اور اس کے علاوہ جوڑوں کے درد جو خاص طور پر زیادہ عمر والے افراد ہیں ان کو بہت زیادہ محسوس ہوتے ہیں۔ اس کے لیے ہم نے بہت ہی ایک آسان نسخہ، 100% کام کرنے والا نسخہ، آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ اپنے بیٹے کو اپنے بھائی کو دعائیں دیں گے، اور انشاءاللہ یہ نسخہ آپ بہت ہی آسانی سے گھر میں تیار کر سکتے ہیں۔ صرف ایک چیز ہے آپ پنسار سٹور سے لے کر آئیں، وہ ہے آپ کسی چیز پر پیڈ پر لکھ لیں، وہ ہے آپ کو چاہیے ہینگ، ہینگ آپ کو چاہیے، ہیرا ہینگ۔ عموماً ارانی ہینگ بھی پنسار سٹور پر بہت زیادہ سیل ہوتی ہے، لیکن آپ نے ہیرا ہینگ لینی ہے، ہیرا ہینگ لیں، تقریباً 2 تولے آپ لے لیں، اور اس کی آپ گولیاں بنا لیں چنے کے دانے کے برابر، اور ایک گولی آپ صبح کھائیں، پانی کے ساتھ کھا لیں، دودھ کے ساتھ کھا لیں، ایک شام کھائیں، ٹھیک ہے، دونوں ٹائم ایک گولی کھائیں، تقریباً 1 ہفتہ 15 دن کھانے سے انشاءاللہ آپ کے جوڑوں کی دردیں 100% ختم ہو جائیں گی۔ اس سے بہترین نسخہ مستقل جوڑوں کے درد کے خاتمے کے لیے، اس سے بہتر نسخہ اور کوئی نہیں ہے، لازمی استعمال کریے اور اس کے فائدے حاصل کریں، اور جاتے جاتے چینل لازمی سبسکرائب کر کے جائیں اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے دوست بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ خدا حافظ۔